डॉक्टर शाज़िया, जैसे कि हर तरफ से मस्बत इशारे मिल रहे हैं और ये चीज़ जो कि वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी जो है वो दूसरा उन्होंने तेहरान का दौरा किया, वहाँ पे जैसे ब्रिगेडियर साहब भी बता रहे हैं कि बड़ी अहम शख्सियात से उनकी एक ही जगह दो मुलाकातें भी हो रही हैं। तो आपको लगता है कि फ्रेमवर्क जो है वो किसी हद तक लॉक हो चुका होगा? ये जो सिफारतकारी में तेज़ी नज़र आई है, क्या इसके पीछे कोई डेवलपमेंट है या फिर एक डेडलाइन मौजूद है कि उससे पहले इस मसले को हल कर लें तो मसला ख़राब हो जाएगा? भारतकारी जो है ये कंटिन्यूअस प्रोसेस है और ये कंटिन्यूअसली ही चलना होता है और बाकी मामलात भी साथ साथ चलते हैं। जहाँ तक ये है कि क्या कोई किसी नतीजे पर पहुंचा जा चुका गया है और फिर उसके बारे में बात हो रही है, तो मेरी अंडरस्टैंडिंग ये है कि नहीं, ऐसा कुछ नहीं हो रहा है। क्योंकि जो ईरानियन इंफॉर्मेशन हमारे पास पहुंच रही है वो ये है कि वो जंग की मुकम्मल तैयारी करके बैठे हुए हैं, बल्कि बाज़ औक़ात तो उनको सुन के लगता है ज़रूरत से ज़्यादा तैयार होके बैठे हैं। और बार-बार वो यही हवाला देते हैं कि हम पे हमला होना है, हम पे हमला होना है और हम तैयार हैं। तो उनकी तैयारी को अगर हम एक तरफ रखें और साथ में जो मिलिट्री बिल्डअप है उसको दूसरी तरफ रखें, तो उसमें फिर हम ये देख सकते हैं कि अगर ये जंग दोबारा शुरू होती है, जिसके कि बहुत ज़्यादा चांसेस हैं, तो फिर सूरत-ए-हाल क्या होगी और ईरान के जो मिलिट्री टारगेट्स हैं, वो कितने बच गए हैं गल्फ़ के अंदर और फिर वो क्या करने वाले हैं वहाँ? और उसमें हमारा रोल बहुत क्रिटिकल हो जाएगा फिर। तो सुनने में ये आया है, मेरी इन्फॉर्मेशन ये है कि ईरान ऐसी सूरत में डिएगो गार्सिया और साइप्रस की तरफ जाएगा या अंडर सी केबल्स काटने की बात करेगा, बाबुल मंदेब। गल्फ के बारे में जो हमारी मीडिएशन है उसमें बहुत तेजी आ गई है, जिसके अंदर अब रिसेंटली यूएई भी जो है अपना उधार मांगने के बाद और हमारे 40,000 बंदे वापस भेजने के बाद अब सुनने में आ रहा है कि वो भी पलट के जो है वो दोबारा से जो है रूठा पिया मनाने जो है वो सैया को मनाने तशरीफ ला रहे हैं। तो वो भी कुछ ना कुछ ऐसी हरकतें कर रहे हैं कि जी थोड़ा बहुत देखें, हमें भी साथ रखें। तो बात ये है कि ये पूरे का पूरा इतना लेयर्ड सिस्टम है जिसमें पाकिस्तान की नेगोशिएशन, मीडिएशन कंटिन्यूअस है, जिसका हर दफ़ा या हर विजिट पे कोई एक ही एजेंडा बहरहाल नहीं होता कि उसमें से कोई एक ड्राफ्ट निकलेगा जिसमें एक अमन की ट्रीटी निकल के हमारे सामने आ जाएगी। मेरा ख्याल है इस दफ़ा के मोहसिन नकवी के जो हमारे इंटरनल जो मिनिस्टर हैं उनके दौरे की बुनियादी वजह ये पल्स लेना है कि ये जंग जिसका तबल इतना बज रहा है, अगर ये इतनी ही एमिनेंट है, तो फिर ईरानियन मिलिट्री जो उनका हायर अप्स हैं, वो क्या बात करते हैं, उनसे क्या बात की जा सकती है, क्या बात सुनी जा सकती है, क्या बात सुनाई जा सकती है। और साथ में फिर पाकिस्तान बहुत भरपूर तरीके से वही सिक्योरिटी अरेंजमेंट जो कि मैं बार-बार कहती हूँ कि उससे काम कर रहे हैं। और वो सिक्योरिटी अरेंजमेंट में जो लेटेस्ट खबर है उसमें रशिया, चाइना और फिर अब नॉर्थ कोरिया भी शामिल होने लगा है और ईस्ट एशिया के ममालिक। अब इन दोनों चीज़ों को हम पैरेलल लेके चलेंगे तो बात समझ में आएगी। पाकिस्तान एक ब्लूप्रिंट तैयार कर रहा है फ्यूचर के सिक्योरिटी अरेंजमेंट का, जो कि इंडिजिनस है और इस रीजन का है। जिसको पहले जो है वो सुन-सुना के, समझ के, कहीं से ढूँढ-ढूँढा के सिर्फ मैं ही पाकिस्तानी मीडिया पे बात कर रही थी। अब रिसेंटली पुतिन और शी ने अपने जॉइंट कम्युनिके में भी उसका जो है इंदिया दे दिया, तो थोड़ी-सी और तसल्ली हुई कि ये सिर्फ मेरे डॉट्स नहीं थे जो कनेक्ट हो रहे थे। जी। साथ में कहीं से इन्फॉर्मेशन और मेरे पास पहुँची है कि उसमें नॉर्थ कोरिया और ईस्ट एशिया के ममालिक भी शामिल हैं, तो बहुत एक्सपेंडेड है, बहुत एक्सपैंड कर रहा है, तो पाकिस्तान उस पे भी काम कर रहा है। लेकिन हमारे पास एक हॉट वॉर भी है और उस जंग के अंदर ईरान जो है वो अपनी मैदान जंग के अंदर जीती हुई जो एक जंग है, उसको मेज़ पे बैठकर नहीं हारना चाहता है। और मेज़ पे बैठकर किस बुनियाद पे वो वहाँ पे बात करे, जबकि जंग के जो मकासद हैं वेस्ट के, वो नहीं हैं जो वो हमारे सामने बताते हैं या जो उन्होंने हमें इंटरनलाइज़ करवा लिए हुए हैं। यूरेनियम एनरिचमेंट जंग का ऑब्जेक्टिव कभी भी नहीं था। स्टेट ऑफ हुर्मुज़ तो उसके वैसे ही बाद में बंद। तो वो उधर से बयानात देते हैं, इधर से ईरानी जो है आगे से काउंटर बयानात दे देते हैं। बिहाइंड द क्लोज़ डोर जो है वो बातें कुछ और चल रही होती हैं। चाइना और रशिया को कोई प्रॉब्लम नहीं है स्टेट ऑफ हुर्मुज़ जो है वो ईरान और ओमान अगर ऑपरेशनलाइज़ करे, प्रोवाइडेड कि वो गारंटी दे सबकी सिक्योरिटी की। फिर उस जंग को रोकने के लिए गारंटीज़ की बात हो रही है, तो चाइना का नाम आया है, जिस पे चाइना ने कहा है कि नहीं, वो गारंटर नहीं बनेंगे किसी चीज़ का। तो सब लोग यही समझ रहे हैं, सारी नेशंस के यूनाइटेड नेशन ही कहीं से खींच-खांच के हमें गारंटर के तौर पे बीच में लॉक करना सही। पड़ेगा, किसी मुल्क की गारंटी नहीं दी जा सकती। बिल्कुल। तो उसमें उस सूरत-ए-हाल में हमारा ये उम्मीद लगा कि फिर से बैठ जाना, बहसीयत पूरी कौम जो है, फिर उसका हम पे ब्रंट पड़ता है। फिर लोग मुझे कहते हैं कि आप पहले इतनी पुरुम्मीद बातें क्यों नहीं करती? क्योंकि 1 हफ्ते बाद हमने फिर नाउम्मीदी की बातें शुरू कर देनी है।
اور پھر ہم نے اسی بات کو کی ہوئی کو کور کرنے لگ جانا ہے. یہ جو معاہدے ہیں ان میں سال ہا سال لگ جاتے ہیں. انٹینٹ اگر شو بھی ہو جائے گی تو نیوکلیئر پہ ہوگی, جو کہ آلریڈی ہمیں کہہ چکے ہوئے ہیں ایران کی, ہم نے 3 فیزز میں آپ سے بات کرنی ہے. اگر اسلام آباد کسی بات کو فیسیلیٹیٹ کرے گا تو ایران 3 فیزز لیکن میں ڈاکٹر سے صاحبہ کرنا چاہتا آپ ہے. نے نیوکلیئر کی پہلے بات کی ہے, فیز میں آپ نے بڑا اہم نقطہ اٹھایا ہے. ڈاکٹر شازیہ ابھی کچھ دیر پہلے جب آپ فرما رہی تھیں کہ پاکستان خطے کی سیکیورٹی کے لیے ایک بلو پرنٹ پر کام کر رہا ہے, اسے تیار کر رہا ہے, اور کچھ ایک تجویز جو ہے وہ بھی مختلف حلقوں سے سامنے آئی تھی کہ اگر ایسا ہو جائے کہ جس طرح کا ایک معاہدہ پاکستان کا سعودی عرب کے ساتھ ہوا ہے دفاعی معاہدہ, اسی طرح کا اگر ایک معاہدہ ایران کے ساتھ بھی ہو جائے تو کم از کم یہ چیز گارنٹی ہو سکتی ہے کہ کم از کم ایران اور خلیجی ممالک کے تعلقات ایک تو نارملائز ہو سکتے ہیں, اور دوسرا خلیجی ممالک کو مستقبل میں پھر ایران سے یا ایران کو وہاں سے کوئی خطرہ نہیں ہوگا. نہیں, اس بلو پرنٹ میں یہ بالکل نہیں ہے کہ پاکستان جو ہے وہ سیکیورٹی معاہدے جو ہے, میرے علم میں تو نہیں ہے کہ سیکیورٹی معاہدے کرے گا, کیونکہ اس کا فریم ورک ہی ایسا نہیں رکھا گیا ہے کہ جس کے اندر جو بائیلیٹرل معاہدے شامل ہوں. ہمارا سعودی عربیہ کے ساتھ جو معاہدہ ہے وہ اس کی نوعیت الگ ہے اور وہ رہے گا, لیکن اس سیکیورٹی ارینجمنٹ میں انڈیویزیبل سیکیورٹی کی بات ہے کہ کوئی جو نان ایگریشن کی پالیسی ہے وہ سب مل کر کسی ٹریٹی پہ سائن کریں گے اور پورا ریجن کرے گا. تو یہ نہیں ہوگا کہ ایک ملک جو ہے وہ دوسرے کے لیے, ہاں جو قریب کے ملک ہیں ان کے اوپر کسی قسم کے حملوں کی صورت میں یہ موجود ہوگا کہ جی وہاں پہ کون سا ایک جو مڈل جو ٹیئر کا پاور ہے وہ اس ریجن میں موجود ہے. تو یہ جو ہے سفیئرز کے اندر ایک ایک پاور, تو ساؤتھ ایشیا اور سینٹرل ایشیا اور گلف میں جو یہاں پہ ایک طاقت ہے جو کہ بنیان المرصوص آپریشن کے بعد کھل کر سامنے بھی آئی ہے, جس کو دنیا کو بھی دکھایا, وہ ہم ہیں. تو ہم اس کے لیے کوالیفائی کرتے ہیں یہاں پہ. تو اسی طرح اس فیئر کے اندر ہم جو ہے سیکیورٹی کو سٹیبلائز کریں گے جسٹ بائی آر پریزنس, آر ڈیٹرنس. ہم سیکیورٹی پیکٹ نہیں ہوگا. ایران کا جو ہے آلریڈی اسٹریٹجک جو ہے وہ معاہدہ رشیا کے ساتھ موجود ہے, اور اس اسٹریٹجک معاہدے میں تب بھی رشیا نے کہا تھا کہ آپ اس کے اندر سیکیورٹی کلوز ایڈ کر لیں, تو ایران نے نہیں کیا تھا. ہو سکتا ہے وہ اسی کے اندر جو ہے وہ سیکیورٹی کلوز ایڈ کر لیں, لیکن وہ ایک الگ ارینجمنٹ ہے. یہ بائیلیٹرل ہے. یہ بائیلیٹرل ارینجمنٹ بھی ہمارے لیے زیادہ کام نہیں کرتی جب تک کہ ہم پورا ریجن جو ہے وہ خود سے بیٹھ کر یہ ڈیسائیڈ کر لیں کہ ہم نے اپنے ریلیشنز کو فنکشنل کرنا ہے, اور اپنی آنے والی نسلوں کی جو ہے بہتری کے لیے اور اپنی اکنامک گروتھ کے لیے ہمیں سیکیورٹی اور سٹیبلٹی چاہیے, جس کے لیے ہم نے اپنی تمام تر بیرونی یا اندرونی طاقتیں جو کہ ہمیں مجبور کر سکتی ہیں یا کرتی ہیں کہ ہم اپنے آپ کو بھی ڈی سٹیبلائز کریں اور ساتھ میں جو ہمارا ٹارگٹ ہے اسے بھی کریں. تو ہم اس پورے کے پورے سیٹ اپ کو جو ہے اس پورے ریجن سے, یہ بڑا, میں بار بار کہتی ہوں, بڑا ایمبیشیس پلان ہے, بہت یوٹوپین پلان ہے. لیکن مجھے اس سے بڑی تقویت ملی جب مجھے کل پتا چلا کہ جی چائنا اور رشیا جو ہیں ان کے پریمیئرز کھل کر اس پہ بات بھی کر رہے ہیں. یہ اب صرف خبروں کی حد تک نہیں ہے, یہ صرف آپ کو ابھی ڈاکومنٹس میں تھنک ٹینکس میں آپ کو ڈھونڈ کے ملنے والی بات نہیں ہے, وہ کھل کر بھی کہہ رہے ہیں. اور ساتھ میں یہ کہ اگر نارتھ کوریا شامل ہو جاتا ہے تو پھر امریکہ بھائی صاحب جو ہیں وہ اس خطے میں سکون سے عزت سے اگر جانا چاہتے ہیں تو چلے جائیں, ورنہ اگر رہنا چاہتے ہیں تو رہ لیں, کیونکہ جن پہ حملے کے لیے وہ بیٹھے ہوئے ہیں ان کو پرابلم نہیں ہے. ان کی جو ریسنٹ تیاری ہے وہ کہتے ہیں جی ہم اسرائیل اگر ہم پہ نیوکلیئر اٹیک بھی کرتا ہے تو ہم اس کی بھی پریکٹس کر رہے ہیں. ہم اپنی کیلکولیشن کر رہے ہیں کہ اس کے بعد پھر ہم ملٹی لیئرڈ جو ہے وہ ایسی تباہی مچائیں گے کہ نیوکلیئر تو ٹھیک ہے, ہو گیا سو ہو گیا, اس کے بعد پھر باقی ہم جو ہے جو چیز جو ہے ہم نے اس کا ملٹی لیئر جو ہے وہ انتظام کر لیا ہوا ہے. تو جیسے ابھی بریگیڈیئر صاحب فرما رہے تھے کہ ہماری تو سب سے بڑی خواہش یہی ہے نا کہ جو شارٹ ٹرم ایک جنگ بندی ہے یہ حتمی ہو جائے. اب یہ جنگ بندی حتمی صرف اسی صورت میں ہو سکتی ہے جب امریکہ یہاں کے کسی منہ کے ساتھ واپس جا سکے. اب آپ if we just put ourselves in America's shoes, تو ہم کیا کریں اس کے بعد جا کے وہاں پہ کیا چورن بیچیں وہاں پہ جا کے, کہ ہم وہاں پہ گئے تو تھے ایران کے ٹکڑے کرنے, تو ایران کے تو ہم نے کیا ٹکڑے کرنے تھے, اسٹریٹ آف ہرمز ہم بند کروا کے آ گئے ہیں. تو اب وہ ٹامک ٹوئیاں مارتے ہیں اور ان کو ہمارے جیسے سین ملکوں کی ہیلپ کی ضرورت ہے آف ریمپ کے لیے کہ آپ ٹامک ٹوئیاں مت ماریے. وہی نیوکلیئر انریچمنٹ جو کہ آپ کا کبھی بھی پرابلم نہیں ہے, 0% پہ ایران مانا ہوا تھا, اس سے اگلے دن آپ نے اس پہ اٹیک کر دیا تھا. اسٹریٹ آف ہرمز آلریڈی کھلی ہوئی تھی, 40 سال سے ایران سینکشنز میں ہے, تو آپ اس کا کچھ بگاڑ نہیں پائے ہیں. تو آئیے ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ یہی چیزیں جو آپ ڈیمانڈ کر رہے ہیں اور میڈیا میں بیچ رہے ہیں, ہم اس کی آپ کو ری پیکجنگ کر کے دیتے ہیں. تو یہ تھوڑی سی وکٹری لگنے لگ جائیں. تو پاکستان جو ہے وہ اس وقت
ری پیکیجنگ کی جو ہے وہ بات ہو رہی ہے، ورنہ اسٹیٹ آف ہرمز جو ہے وہ کبھی بھی چائنا اس بات پہ راضی نہیں ہوگا کہ یہ دوبارہ سے اس پہ امریکہ کی منوپلی اور ہیجمنی ہو جائے، اور ہونی چاہیے بھی نہیں. اگر اب وہاں پہ گلف کے ان کے جو ہے انٹرسٹ بھی اب ان کی آہستہ آہستہ ود دا پیسج آف ٹائم ڈکے ہو رہے ہیں، تو چائنا تو بالکل اس چیز میں انٹرسٹڈ نہیں ہے کہ یہ اوپن ہو جائے.